जिसको सुना सहे बहुत हमें आरजू में रहे बहुत मगर एक बात साकिया तेरी जिंदगी मेरी जिंदगी संवर गई मगर एक बात है साकिया मेरी जिंदगी संवर गई। अब बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में हदीए नात पेश करेंगे तूतीए पाकिस्तान दर्द व सोज में डूबी हुई एक आवाज मोहतरम हाफिज अब्दुल लतीफ साहब शाहकोट खा तुम
تشریف لاتے ہیں اور بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں اپنی محبت کے پھول پیش کرتے ہیں۔ جان نہ جان رے میں بے
برادران اسلام، مجھے مہک اور خوشبو تھی میرے سیدی حضور جاہ محمد کے گلشن کے خوبصورت پھول کی، انتہائی پرسوز انداز میں اپنی عقیدتوں کا اظہار کر رہے تھے۔ اب میں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہوں عبد الوہاب چشتی صاحب کو۔ عبد الوہاب چشتی، حضرات گرامی، اس کے بعد چادر کے حوالے سے ہمارے عزیز طلباء قصیدہ پڑھیں گے۔ تمام ماں باپ سے گزارش ہے کہ جب چادر دربار شریف کے اندر جائے گی تو صرف خانوادے کے افراد اور خلفاء اندر جائیں گے۔ تمام ماں باپ سے گزارش ہے آداب کا لحاظ کرتے ہوئے آپ دربار شریف سے باہر جہاں آپ موجود ہیں اسی جگہ پہ رہیں گے اور ان محبت بھری دعاؤں میں شامل ہو جائیں گے۔
खूबसूरत कसीदा पेश करेंगे।
ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله على حبيبه خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.